अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बुखार इन्फ्लामेशन से लेकर टीबी, कैंसर, हेपेटाइटिस, जो भी ख़तरनाक तरीन बीमारी होगी वो यहीं से शुरू होगी। अगर हम इनको मैनेज करते रहें, इनका ख्याल रखें, इनके ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस ना दें या ना इनका लेवल कम हो और ना ज़्यादा हो, तो हम ख़तरनाक तरीन बीमारियों से बच सकते हैं। चूँकि यही बुनियाद है हर बीमारी की, हर ख़तरनाक बीमारी की। जब ये ज़्यादा सिक्रीट होते हैं तो इसकी वजह से ही प्रॉब्लम पैदा हो जाती है। दोस्तों, पूरी वीडियो देखें। आज बहुत ही अहम बातें बताऊंगा मैं आपको कि 3 हार्मोन हमारे जिस्म के अंदर हैं, पैदा होते हैं, जो हमारी बॉडी को बैलेंस रखते हैं, हमारी बॉडी को सेहतमंद रखते हैं। और यही 3 हार्मोन हैं, अगर इम्बैलेंस होते हैं तो हमारी बॉडी को इम्बैलेंस कर देते हैं, हमारी सेहत को तबाह बर्बाद कर देते हैं, हम बीमारियां हमारे ऊपर मुसल्लत होना शुरू हो जाती हैं। मैं हूं डॉक्टर हाफिज दस्तार अंजम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मेरा आज का जो मौजू है वो है HPA एक्सिस। दोस्तों, हैपोथैलेमस जो ब्रेन के अंदर होता है, पिट्यूटरी ग्लैंड और एड्रेनलिन, ये 3 ग्लैंड होते हैं जो हमारी बॉडी के सारे मामले को, इम्यून सिस्टम को, हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को कायम रखते हैं, बीमारियों के ख़िलाफ़ हमें ताकत मुहैया करते हैं कि हम उनके अंदर आगे डिफेंडर बनकर बीमारियों को ख़त्म करें। जिस्म के किसी हिस्से के ऊपर अगर इन्फ्लामेशन आ रही है, सोजश आ रही है, तो उसको ख़त्म करने के लिए इनका बहुत ही अहम काम है और इनकी तरफ हमने कभी तवज्जो नहीं दी होती। इनको फजूल में हम इस्तेमाल करते हैं। यानी हैपोथैलेमस जब हार्मोन सिक्रीट करता है तो ये आगे सिग्नल देता है पिट्यूटरी ग्लैंड को। तो पिट्यूटरी ग्लैंड फिर जब हार्मोन पैदा करता है तो वो आगे एड्रेनलिन हार्मोन सिक्रीट करने के लिए उसको मजबूर करता है। ये आपस में इनका एक रबत होता है, कोऑर्डिनेशन होती है। और इसी तरह जब आगे से किसी को ज़्यादा स्ट्रेस होता है, कार्टिसोल लेवल बढ़ता है, तो बैक सिग्नल भी इसी तरह आते हैं। यानी एड्रेनलिन से कार्टिसोल हार्मोन पैदा हुआ, वहाँ से अगर कोई स्ट्रेस ज़्यादा हुआ या ज़्यादा रिलीज़ हो गया हार्मोन, तो बैक सिग्नल पिट्यूटरी ग्लैंड को आएगा, फिर हैपोथैलेमस को जाएगा। अगर इसी तरह कार्टिसोल हार्मोन कम पैदा हो रहा है तो फिर डिमांड करेगा पीछे पिट्यूटरी ग्लैंड से, हैपोथैलेमस से। जब भी हम कोई काम करते हैं, हमारे अंदर एनर्जी होती है, हमारे अंदर सेहत होती है, हमारी बॉडी कोई भी एक्ट करती है, तो इन हार्मोन का बुनियादी कनेक्शन होता है, ताल्लुक़ होता है कि इन चीज़ों को बैलेंस में रखते हुए वो अपना वर्क करे, एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन बाहर रखे। ये कैसे बाहर रखती है, मैं आपको सादा से अल्फाज में 2-3 बातें बताऊंगा। अगर उनके ऊपर आप अमल करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। वैसे अगर मैं गहराई में जाऊं तो बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो बन जाएगी। ये एक एक ग्लैंड के ऊपर बहुत बहुत लंबी वीडियो बनाई जा सकती है। मैं आपको सादा सी ज़बान में ये समझाने की कोशिश करूँगा कि आप 2-3 चीज़ें चेंज कर लें। एक अपनी खुराक, एक लाइफस्टाइल, और तीसरा जो है अपनी डीलिंग, जो है अपना बिहेवियर जो है उसको रिकोजनाइज करते हुए, पहचानते हुए उसको मैनेज कर लें तो आप ख़तरनाक तरीन बीमारियों से बच सकते हैं। क्योंकि हमारे मज़हब से पहले जो मज़ाहिब थे उनमें यही कहा जाता था कि ये जो हमारी सोचें या हमारे गलत काम होते हैं, गलत कारनामे होते हैं, वही हमारे दिमाग, ब्रेन के अंदर, बॉडी के अंदर स्टोर होते रहते हैं और वही बीमारी की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। दोस्तों, इस बात का, हाँ, इस
چیز کے ساتھ، ان ہارمون کے ساتھ بالکل ڈائریکٹلی کنیکشن ملتا ہے کہ جب ہم کسی کے بارے میں کوئی غلط سوچ رکھتے ہیں، غصے میں رہتے ہیں، کوئی غلط پلاننگ کرتے رہتے ہیں، تو ہمارے جو یہ ہارمون ہوتے ہیں یہ سکریٹ ہوتے رہتے ہیں، ایک دوسرے کو سگنل دیتے رہتے ہیں، وہ وافر مقدار میں پیدا ہو کر آخر بات یہاں تک پہنچ جاتی ہے کہ پھر وہ اتنا کمزور ہو جاتا ہے، ویک ہو جاتا ہے کہ وہ ضرورت کے لیے بھی ہارمون سکریٹ نہیں کر سکتا جس کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ جب وہ اس کی ڈیفیشنسی آئے گی، اس کی کمی جسم کے اندر آئے گی، تو جو اس کے ذمے کام تھا تو وہ تو پھر سر انجام نہیں دیا جا سکے گا۔ اسی وجہ سے پھر بیماریاں جو ہوں گی وہ مسلط ہونا شروع ہو جائیں گی۔ جیسے ہماری باڈی اگر پانی کی ضرورت ہے، پانی اگر جسم میں ریٹین نہیں رکھ سکتی، جسم کے اندر رک نہیں رہ سکتا، ادھر سے آپ نے پانی پیا کو آپ کو ایسی بیماری ہے کہ دوسری طرف خارج ہونا شروع ہو گیا، پیشاب کے راستے آ سکتا ہے، ڈائریا کے راستے آ سکتا ہے، پسینے کے راستے آ سکتا ہے، وامٹنگ کے ذریعے آ سکتا ہے، تو آپ کو ڈیہائیڈریشن ہو جائے گی۔ جب یہ مینٹین نہیں رکھ سکے گا تو پھر اس کی وجہ سے یہ پرابلم آئیں گی۔ اسی طرح یہ بہت ہی ڈیپتھ میں جا کر یہ بات سمجھنے والی ہے کہ جب یہ ہارمون امبیلنس ہوں گے تو یہ ایک کو متاثر نہیں کریں گے، یہ تینوں لائن میں ان کی ایک سیکوینس ہے، یہ تینوں ایک دوسرے کو ڈسٹرب کریں گے، چونکہ جب ایک کم ہوگا تو وہ دوسرے کو کال کرے گا، تیسرے کو سگنل دے گا، جب ایک بڑھے گا تو وہ دوسرے کو سگنل دے گا، کال کرے گا، تیسرے تک جائے گی، تو اس طرح یہ آپس میں ساری کی ساری کوآرڈینیشن جو ہوگی وہ ساری کی ساری ڈسٹرب ہو جائے گی۔ دوستو خوش رہنا سیکھ لیں، کسی کے بارے میں بدگمانی نہ کریں، زیادہ غصے میں نہ رہیں۔ اگر کوئی بات آپ کا کلیش کسی بات کے اوپر آ جاتا ہے تو فوراً ہی اس کو سالو کرنے کی کوشش کریں کہ اسی وقت یا اگلے بندے سے معافی مانگ لیں یا آپ اس کو معاف کر دیں کہ معاملہ وہیں پر ختم ہو جائے، تاکہ آپ کا برین، آپ کے یہ گلینڈ جو ہے وہ ادھر ہی نہ لگے رہے، چونکہ ان کی تو ڈیوٹی شروع ہو چکی ہے۔ جب آپ اگر آپ کے ساتھ کسی نے زیادتی کی ہے تو آپ اس کے بارے میں جب سوچتے رہیں گے تو آپ کے یہ جو گلینڈز ہیں یہ ہارمون سیکریٹ کرتے رہیں گے، تو آپ نے تو ان کو ادھر لگا دیا، باڈی کے اندر اور بہت کام ہے۔ اگر آپ اس کو اسی وقت معاف کر دیں گے یہ تمہارا ورک ختم ہو جائے گا، یہ اپنے روٹین میں باڈی کے اندر اپنا کام کرنا شروع کر دیں گے۔ اسی طرح کوئی خوراک ہے، خوراک ہم ایسی کھاتے ہیں جو ہماری باڈی کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے، ہمارے جسم کو چاہیے نہیں، تو جب ہم اس کو کھا لیتے ہیں تو اس کو ہضم کرنے کے لیے چونکہ انہی ہارمون کو بنیاد بنا کر آگے جو انزائم پیدا ہوتے ہیں، میٹابولزم کا سسٹم جو ہے وہ چلتا ہے، وہ بھی ڈسٹرب ہو جائے گا۔ جب وہ ڈسٹرب ہوگا تو ہماری باڈی کی جو ریکوائرمنٹ ہے، جو کنزمپشن ہے وہ نہیں ملے گی۔ جب وہ نہیں ملے گی تو پھر کیا ہوگا، ہماری امیونٹی بیٹھ جائے گی، ہمارا جسم ویک ہو جائے گا، مختلف بیماریاں ہمارے اوپر مسلط ہو کر اس باڈی کو خراب کرنا شروع کر دیں گی۔ اور جب یہ امبیلنس ہی رہیں گے تو جب ہم میڈیسن کھائیں گے تو میڈیسن نے بھی پراپر تھرو چینل ہی کام کرنا ہوتا ہے، چونکہ اس کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے، اس نے اسی راستے پر چلتے ہوئے منزل کو پانا ہوتا ہے۔ جب ہم میڈیسن کو کھاتے ہیں یہ نہیں کہ ہم نے یہاں منہ سے کھا لی، معدے کے اندر چلے گی، وہ ڈائریکٹ جا کر اس چیز کے اوپر، اس بیماری کے اوپر بیٹھ جائے گی، نہیں، یہاں سے ہم کھاتے ہیں یا انجیکشن لگواتے ہیں تو وہ میٹابولزم سسٹم کے اندر جاتا ہے یا بلڈ سرکولیشن جو ہے اس کے اندر کسی طرح بھی جاتا ہے۔ میٹابولزم بھی یہی ہوتا ہے کہ ہمارے نظام ہضم کو ہضم کر کے یہ آگے جو ہے خون کا جو سرکولیشن ہوتی ہے، خون کا جو نظام ہضم ہے اس کو جا کر پھر یہ مواد مہیا کرتا ہے، پھر وہ آگے اپنا کام کرتا ہے، ایسے سسٹم چلتے رہتے ہیں۔ جب یہ کام نہیں رہے گا تو وہ بھی نہیں رہے گا۔ خوراک، لائف سٹائل، ہمارا بیہیویئر، یہ تینوں کام بہت عمل دخل رکھتے ہیں ہماری صحت کے ساتھ اور HPA ایکسس کے ساتھ۔ دوستو ان کو کنٹرول کر لیں، آپ صحت مند، سدا جوان، سدا خوبصورت نظر آئیں گے۔ دوستو میری ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں، دوستوں رشتہ داروں میں شیئر کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیں، اسٹے کنیکٹڈ، اسٹے ہیپی، اسٹے ہیلتھی۔
اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.